الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں یہاں پر صادق آباد میں صادق آباد کے ہمارے آرگنائزر جناب چوہدری اچھا صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو اس پنجاب چیمپئن شپ چک بال پر کامیابی کے انعقاد پر دل کی عطا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ ماشاء اللہ یہاں پر جن دوست احباب نے اسپانسر کیا ہے اس ٹورنامنٹ کو ان کا بھی میں دل کی ادا گرہیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک جذبے کے ساتھ ایک شوق کے ساتھ اس گیم کے لیے اپنا قیمتی وقت بھی نکالا فنانسنگ بھی کی. کوئی بھی جو گیم ہے بغیر پیسے سے نہیں چل سکتی اور خصوصی طور پر یہ چک بال کے حوالے سے جب بتایا جاتا ہے تو کچھ دیر کے لیے جو دوست احباب ہے ساتھی ہے خاموش ہو جاتے ہیں پھر ان کو جب تفصیل سے بتایا جاتا ہے تو سمجھ آتی ہے اور جب وہ گراؤنڈ میں آ جاتے ہیں اسٹیڈیم میں آ جاتے ہیں اور جب دیکھتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو گیم ہے اس کو کمپیئر کیا جا سکتا ہے.